السلام علیکم دوستوں، کیا حال ہے؟ میرا نعمان ہے، آج کے ایک نئی ویڈیو میں خوش آمدید۔ کہتے ہیں تصویروں میں وقت روکنے کی صلاحیت ہوتی ہے، ہم تصویروں سے اس ماضی کو یاد کر سکتے ہیں جسے ہم بھول چکے ہوتے ہیں۔ تو آج ہم ایسی ہی کچھ نایاب تصویریں دیکھیں گے۔ ہم دیکھنے والے ہیں سلطان راہی کی کچھ نایاب تصویریں جو آپ نے یقیناً نہیں دیکھی ہوں گی۔ آج ہم مل کے وہ تصویریں دیکھتے ہیں، چلیں جی دیکھتے ہیں۔